देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज़ चैनल, हक की आवाज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिटी इंडिया न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं नौशीन। नाज़रीन, उर्दू सहाफ़त में एक नया इनकलाब बर्पा करने वाले जनाब खान लतीफ़ मोहम्मद ख़ान, एडिटर इन चीफ रोज़नामा मुनसिफ का शिकागो अमेरिका में 78 साल की उम्र में इंतकाल हो गया है। काबिल ज़िक्र बात यह है कि मरहूम की यौम पैदाइश भी आज ही है। मरहूम ने 1998 में रोज़नामा मुनसिफ को कलर में शाये करते हुए और उर्दू प्रिंट मीडिया को एक नया रुख दिया। साथ ही साथ खुसूसी एडिशन के साथ क़ारीन को इस्लामिक और सियासी मुताले को दिलचस्प बनाया। उन्हीं के इदारे में रियासत में पहली मरतबा रोज़नामा मुनसिफ के ज़िले दफ्तर का आगाज़ भी हुआ। इससे हुआ ये कि उर्दू सहाफ़ियों को समाज में एक अलग पुरवकार मकाम हासिल हुआ। इनकी इस जहांफ़ानी से कूच करने की इत्तला पर न सिर्फ सारी रियासत तेलंगाना बल्कि अमेरिका की रियासतों शिकागो, कैलिफोर्निया, न्यूयॉर्क और बरतानिया में भी गमगीनी के लहर दौड़ गई है, क्योंकि सारी दुनिया में मरहूम अपनी मिली खिदमात के लिए भी जाने जाते थे। रियासत भर के सहाफ़ियों ने खान लतीफ़ मोहम्मद ख़ान मरहूम की अचानक साने इर्तिहाल पर गहरे दुख का इजहार किया है। महबूबनगर में ज़िले के नुमाइंदे सहाफ़ी हज़रत मोहम्मद अब्दुल राफ़े ज़की, स्टाफ रिपोर्टर मुनसिफ उर्दू, ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी TUWJU तेलंगाना मोहम्मद रफ़ीक़ अहमद क़ादरी, जनरल सेक्रेटरी TUWJU तेलंगाना अब्दुल अहद सिद्दीकी, ज़िले सदर TUWJ शाख उर्दू और आज़ाद चिश्ती सीनियर सहाफ़ी ने अपने ख़यालात का इजहार किया है। ज़िले महबूबनगर ने खान लतीफ़ मोहम्मद ख़ान मरहूम की खिदमात को याद करते हुए इन्हें खिराज अक़ीदत पेश किया है। जी अस्सलाम वालेकुम साहब। वालेकुम सलाम साहब, जनाब खान लतीफ़ खान साहब मरहूम की इदारत में आपको काम करने का काफ़ी मौका रहा और आपने बहुत से लंबे अरसे तक उनके साथ काम किया। हम जानते हैं कि माजी साहब की ज़ुबानी जनाब खान लतीफ़ खान साहब के मुताल्लिक़ कुछ बातें आज हमारे नाज़रीन तक पहुँच पाए। हम चाहते हैं कि उनकी सहाफ़ी और मिली खिदमत पर आप मुख्तसर सी नज़र डालें। जी बहुत बहुत शुक्रिया तकी साहब। देखिए, दरअसल जहाँ तक जनाब खान लतीफ़ खान साहब से जो भी मेरे मरासिम रहे, सहाफ़ती ताल्लुक़ से मेरा उनका साथ ताल्लुक़ रहा। उन्होंने मुझे मौका दिया और जब उनके सामने जब मैंने प्रपोज़ल रखा कि पहले ये होता था कि उर्दू अखबारात के सहाफ़ी जो अज़ला में रहते हैं उनका कोई मुकाम नहीं होता था। वो किसी लीडर के घर पे कहीं या फिर किसी होटल में इस तरीके की बातें होती थी, जबकि हमारे जो इलाकाई मीडिया हैं उनके बाकायदा गिलास के ऑफिस होते थे। जी। तो ये चीज़ मैंने उस वक्त एक CEO साहब थे, उनका नाम मोहम्मद खलील था जी। वो प्रपोजल दिया तो उन्होंने खान लतीफ़ खान साहब से बात की इसमें कि देखिए ये प्रपोजल लाए हैं वो और ये हर डिस्ट्रिक्ट में मुंसिफ की ऑफिस कायम करना चाहते हैं। जी। तो देखिए ये तजुर्बा इतना कामयाब रहा कि डिस्ट्रिक्ट वालों को उनको एक छत मिल गई। जी हाँ। 14 अजला में जो है उस वक्त खासकर तेलंगाना, रायलसीमा और आंध्रा के 2 अजला में भी जी 14 कुछ मुख्तसर से अरसे में जी हाँ। इससे काफी जो है इस पे जो है सरमाया भी लगा और सरमाया का रिटर्न भी मिला। उनके डिस्ट्रिक्ट के जो लोग हैं उनको एक बोला कि उनको एक इज्जत मिली, उनको एक बैठने का मौका मिला, उनको कुर्सी मिली, उनको एक छत मिली। तो उन्होंने बढ़ चढ़ कर काम किया, खबरें भी, उसके अलावा इश्तिहारात भी। जी हाँ। इश्तिहारात से इतना फायदा आया कि जितना इन्वेस्टमेंट लगा था उससे कहीं बढ़कर उन्होंने मुनाफा कमा कर दिया। जी। तो ये एक बहुत बड़ा तजुर्बा उर्दू सहाफत के लिए। आमतौर पर ये होता है कि उर्दू सहाफत सिर्फ शहरों तक महदूद होकर रह गई। जी हाँ। जी हाँ। शहरों से ही इश्तिहारात आते हैं, शहरों से ही ज्यादा खबरें आती हैं। जी हाँ। तो अजला में जो उर्दू के पढ़ने वाले ठीक है कम तादाद में जरूर हैं, लेकिन उनकी जो प्यास है उन एक किस्म की उर्दू की जो खबरें होती हैं, उर्दू में खासकर कम्युनिटी की जो खबरें होती हैं, उर्दू के खासकर जो उर्दू का एक बड़ा हल्का है जो इस्लामिक वर्ल्ड के बारे में भी जानना चाहता है, तो ये चीजें इलाकाई मीडिया में जो होती हैं वो नहीं मिल पाती। तो उनको तो वो चीजें काफी उन्होंने मौका दिया और मुझे, और जहाँ तक है देखिए उन्होंने पूरी तरीके से हमको काम करने की आज़ादी दी और सबसे बढ़कर उर्दू सहाफत में बिल्कुल गैर जानिबदारी के साथ काम करने का मौका दिया। हम तो बिल्कुल मुकम्मल गैर जानिबदारी के साथ हम जब तक रहे उनके साथ जो है पूरी मुकम्मल गैर जानिबदारी के साथ हमने काम अंजाम दिया और हमको पूरा कॉन्फिडेंस दिया उन्होंने। और एक बात यहाँ तक है कि सहाफियों को उनकी इज्जत, उनका जो रेस्पेक्ट होता है उसके साथ साथ उनके जो वक्त पर वेजेस की बात,
عام طور پر دیکھیے ابھی جو ہمارے علاقائی میڈیا میں بھی بڑے مشکل ہو رہے ہیں کہ ابھی صحافیوں سے کہا جاتا ہے کہ بھائی آپ اپنا کام کچھ کر لیجیے، ہمارے پاس کام کر دیجیے، ہم صرف آپ کو ہے کارڈ دے دیتے ہیں، کریکشن دے دیتے ہیں. تو یہ آج ہو رہا ہے یہ کام، میں بتا رہا ہوں. لیکن انہوں نے جب ہم ساتھ تھے تو مجھے ایسوسیٹ ایڈیٹر بنایا انہوں نے، بیورو چیف بنایا انہوں نے. تو کافی کچھ انہوں نے مجھے ذمہ داری دی اور میں بہت ممنون و مشکور رہا ان کا کہ انہوں نے مجھے خدمت کا موقع دیا کہ اردو اخبار کو ایک بلندی پر پہنچانے کے لیے جو بھی ہم سے چھوٹا سا کنٹریبیوشن ہونا تھا وہ کیا. اور یقیناً دیکھیے ہر انسان کو اس دنیا میں جب آتا ہے تو وہ اس کو جاننا تو پڑتا ہے، لیکن انہوں نے ایک نقوش چھوڑ کر گئے. وہ اپنے ساتھ بڑے نقوش چھوڑ کر گئے ہیں اور جب تک منصف رہے گا میں سمجھتا ہوں کہ ان کی یاد برابر رہے گی. وہ کہ وہ ایک سرمایہ کار تھے، NRI تھے، لیکن جس طریقے سے ایک اردو اخبار کی انہوں نے سرپرستی کی، یہ اخبار ایک چھوٹا سا اخبار تھا پہلے، محمود انصاری صاحب اس کے وہ تھے، لیکن جن حالات میں محمود انصاری صاحب کا انتقال ہوا اس کے بعد ایک بے سہارا ہو چکا تھا اخبار. اس بے سہارا کو انہوں نے ایک سہارا دیا، بلکہ اردو صحافت کو ایک سہارا دیا. تو اسی حیثیت سے یقیناً ان کا جو انتقال ہے وہ اردو صحافت کے لیے بھی ایک المناک گھڑی سمجھی جا سکتی ہے. ہمارے صاحب بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کا. انشاءاللہ پھر کبھی ہمارے خان لطیف خان صاحب کے اوپر کسی پروگرام میں پھر آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. نہیں، ضرور. شکریہ، آپ کا بھی شکریہ. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم جناب افتخار صاحب. جناب خان لطیف محمد خان صاحب مرحوم کے سانحہ ارتحال پر ہم آپ سے جاننا چاہتے ہیں کہ مرحوم کی ملی خدمات کیسی رہیں، مرحوم نے ملت اسلامیہ کے لیے جو خدمات انجام دی ہیں اس کے متعلق آپ سرسری روشنی ڈالیں. چیف ایڈیٹر ان چیف تھے، بلکہ وہ تمام سرگرمیوں جہاں تک مسلمانوں کی معاشی تعلیمی پسماندگی کا تعلق ہے اس سلسلے میں بھی انہوں نے نمایاں خدمات انجام دی ہیں. وہ سلطان علوم ایجوکیشنل سوسائٹی کے صدر کی حیثیت سے بھی انہوں نے کافی وہاں پر کام کیا ہے. سلطان علوم جو ہے آج اتنا بڑا ادارہ حیدرآباد میں تعلیمی ادارہ ہے جس کے اندر انجینئرنگ اور مختلف کورسز وہاں پر چلتے ہیں، اسکول بھی ہے اور لا کالج بھی ہے. بہت بڑا کیمپس وہاں پہ قائم کرنے میں ان کا بڑا رول رہا ہے. سب سے اہم بات میں ایز اے ریزرویشن ایکٹیوسٹ یہ کہنا چاہوں گا کہ جو سپریم کورٹ کے اندر اور ہائی کورٹ میں بھی ہمارے تحفظات کو لے کر جو کیس چل رہا تھا اس کے اندر سلطان علوم کی طرف سے بھی ایک پارٹی تھی، اور اس کے اندر سپریم کورٹ جب یہ کیس پہنچا تو اس وقت خان لطیف خان صاحب کی خصوصی دلچسپی کی وجہ سے انہوں نے وہاں پر قابل سینئر وکلا کو ریزرویشن کے کیس میں ٹھہرا کیا تھا، اور جو فنڈنگ وغیرہ وہ خود اپنی ذاتی خرچات سے انہوں نے وکلا کی فیس بھی ادا کی تھی. تو یہ مسلم ریزرویشن کے لیے بھی میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا نقصان ہے، ناقابل تلافی نقصان میں سمجھتا ہوں کہ جو پسماندہ مسلمان ہیں ان کا بھی ہوا ہے. تو ایسی کیونکہ آج آپ دنیا میں اگر دیکھیں یا پھر حیدرآباد میں دیکھیں، دولت مند تو بہت سارے لوگ ہیں، مگر دولت رکھنے کے باوجود بھی ملت کا درد رکھنے والے اور ملت کے کاس کے لیے کام کرنے والے، ان کی ہماجتی ترقی کے لیے کام کرنے والے، اسی طرح تعلیمی پسماندگی کو دور کرنے کے لیے، معاشی پسماندگی کو دور کرنے کے لیے، تعلیم کے میدان میں ان کو آگے بڑھانے کے لیے کام کرنے والے بہت کم لوگوں میں سمجھتا ہوں کہ خان لطیف محمد خان کا شمار ہوتا ہے. اور ان کے سانحہ ارتحال سے ایک بہت بڑا خلا پیدا ہوا ہے اس کے اندر، اور میں سمجھتا ہوں کہ ناقابل تلافی ہے. اور ہم یہی اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ان کو ان کے خدمات کو قبول فرمائے اور ان کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. جی شکریہ افتخار صاحب ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے. عرض عزیز ایڈیٹر صاحب، منصف اخبار کے مدیر خان لطیف محمد خان صاحب کا شکاگو میں کل قلب کے حملے سے بروز جمعرات صبح 11 اور 12 بجے دن میں انتقال فرما گئے. اور مرحوم ایک بہت ہی ملنسار خوش اخلاق انسان تھے اور صوم صلات کے پابند تھے، اور اخبار کی دنیا میں جو اخبار اردو اخبارات میں جو اخبار کو منصف اخبار کو جو ترقی دیا سنہری الفاظوں میں لکھا جائے گا. کیونکہ جب 1998 میں انہوں نے منصف اخبار جناب محمد محمود علی صاحب سے لیا، اس زمانے سے میں 1985 سے میں منصف اخبار سے وابستہ ہوں، اور خان صاحب جو کام کیا ہے وہ قابل ستائش ہے. ایک کلر میں
اخبار کو لایا اور اردو اخبار کو نام کمایا. اس میں سارے لوگوں کو لے کر جو ایک آفس بنائے ہر ضلع میں اور ہر جگہ اچھا کام کیا وہ اخبار کے لیے. اللہ تعالیٰ آج ان کا انتقال ہوا. ہم بہت ہی غمگین ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما. ان کو آقا نام سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں جام کوثر پلا دے. ہماری دعا ہے. اور یہاں پر محبوب نگر میں آج تمام مساجدوں میں دعائیں ہوئے. آج ان کا جنم دن بھی ہے. کتنی بڑی بات ہے. دیکھیے آج ان کا جنم دن ہے. آج ان کی تدفین شکاگو میں ہوئی. یہ ایسا معاملہ ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ میں پھر یہ کہتا ہوں کہ خان صاحب کو مغفرت عطا فرما, جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما. اور تمام جتنے بھی صاحبین خان صاحب کے لیے مغفرت کی دعا کی ہے, میں ان کا سب سے اظہار تشکر کرتا ہوں. خدا حافظ. اردو دنیا کی ایک ممتاز شخصیت, روزنامہ منصف کے ایڈیٹر ان چیف جناب خان لطیف محمد خان صاحب کے سانحہ ارتحال سے اردو دنیا میں ایک غم و اندوہ کا باعث بنا ہوا ہے. مرحوم ایک ممتاز تاجر اور اردو دنیا کے خادم کی حیثیت سے اپنا انفرادی مقام پیدا کیا ہے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کو اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے اور لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے. میں عبداللہ صدیقی TAWJH 143 ضلع صدر اردو ونگ کی جانب سے جناب خان لطیف خان مرحوم صاحب کی آج جو کل انتقال ہوا وہ بہت ہی صحافت کے لیے ایک عظیم نقصان کے برابر ہے. بالخصوص اردو صحافت کے لیے ایک عظیم نقصان ہے, اس لیے کہ مرحوم نے ایک ایسے وقت منصف پیپر کا ہاتھ پکڑا تھا جب کہ اردو کی جو صحافت تھی اس کا معیار گرنے لگا تھا. انہوں نے تب اس کو اٹھا کر ایک نیا معیار اور ایک اونچی بلندی ان کو نصیب کی اور ایک اردو صحافت کو ایک مقام دلوایا. بالخصوص آندھرا پردیش اور تلنگانہ میں ان کی کاوشیں بہت زیادہ رہی ہیں اور یہ اردو صحافت کے لیے ایک عظیم نقصان ہے. اور ایک ایسے انسان, ایک ہمدرد, ایک سچے ہمدرد, اردو کے بے لوث خدمت گزار مانے جاتے ہیں خان لطیف خان صاحب. جو مرحوم کی اس پہ ایک ہی بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے, ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے, بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا. یہ خان لطیف خان صاحب کے اوصاف تھے کہ وہ اتنے بڑے ایک ادارے کے ایک ہونے کے باوجود بھی آپ نے نرم دلی اور رحم دلی اور سخاوت کا جذبہ اتنا تھا, ایک نیک اور شریف النفس کی حیثیت سے جانے جاتے ہیں. اور یہ اردو صحافت کی جانب سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں کی گناہوں کی مغفرت فرما دے اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما, اور ان کی جو کاوشیں, رحم دلی, ان کی سخاوت, جو بھی ان کی نیکیاں ہیں, اللہ ان کو قبول فرما کر جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اور ناظرین اسی سلسلے میں جڑتے ہیں ہم مسقط سے سینئر صحافی آزاد چشتی صاحب سے, جو اس وقت مسقط سے ہمارے ساتھ فون لائن پر جڑ رہے ہیں. جی آزاد چشتی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آزاد صاحب, آپ سے ہم جاننا چاہیں گے کہ آپ نے خان لطیف محمد خان صاحب کے ساتھ کافی وقت گزارا ہے, تو کس طرح مراسم رہے ہیں آپ کے سماجی صحافی خدمات میں؟ بہت بہت شکریہ آپ کا. سٹی انڈیا نیوز چینل کا میں بہت ہی شکر گزار ہوں. میں عمان میں ہوں, مسقط میں ہوں. آپ لوگ مجھے یاد کر کے بھائی صاحب اپنے خان لطیف خان صاحب تک بہت ہی زبردست ہستی حیدرآباد کی, میڈیا کی نہیں, شروع سے ایک بہترین انسان تھے خان بھائی صاحب. کافی لوگوں کو مدد کیا انہوں نے امریکہ میں سیٹل ہونے کے واسطے. 30-40 سال پہلے جو بھی امریکہ جاتا تھا خان بھائی صاحب کے یعنی ان کی مدد سے ہی جا کے وہاں سیٹل ہوئے. کئی لوگوں, سینکڑوں لوگوں کو انہوں نے مدد کی ہے. حالانکہ بہت ہمبل بگننگ تھی. یونیورسٹی کے جو کالج کے زمانے سے میں جانتا تھا ان کو, پر اتنی خاص ملاقات نہیں. پھر جتنی بھی تھی, اے ونڈرفل مین آئی کین ٹیل. ایک زبردست ہیومن بینگ تھے خان لطیف خان بھائی صاحب. ان کی ہماری
मुलाकातें अक्सर होती थी, पर उतनी ज़्यादा नहीं, उतने जो है ख़ास नहीं, पर ऐसे ही। बट एज ए जर्नलिस्ट एंड एज ए जो है उन्होंने बाद में एडिटर का ओहदा संभाला है। ओरिजिनली इज नॉट ए जर्नलिस्ट, बट इज ए जर्नलिस्ट फ्रेंड। जर्नलिस्टों का जो है बहुत बेहतरीन दोस्त है। काफ़ी जर्नलिस्टों जो है उनके साथ ज़माने से घुमा करते थे जी। एक बार जब मैं समाचार दर्शनी का हेड था, अपने मरहूम सालार सलाउद्दीन ओवैसी के साथ जो है आप भी आए थे, मेरे ऑफिस को आए थे, एमआईएम के पार्टी के तरफ से। प्रोफेसर रहीम मेरे साथ थे, जर्नलिज्म के हेड थे। वहाँ एक बार अच्छी मुलाकात हुई, काफ़ी अच्छी इंटरव्यू करी उनकी। उसके बाद फिर उनका थिएटर का इनाग्रेशन, दिलीप कुमार को लेके आना और थिएटर का इनाग्रेशन, पॉलिटिकली आल्सो वेरी स्ट्रांग। और जो है वो सुल्तानुल उलूम के कॉलेज से और उनकी कमेटी में रहना, अच्छे अच्छे बच्चों को जो है मुफक हमजा कॉलेज में जो है सिलेक्शन कमेटी में भी थे। हर एक को वन पॉइंट प्रोग्राम, पॉजिटिव डिस्पोजल, खान भाई जो है हर एक को मदद करते थे, बेहतरीन इंसान थे। और उसके बाद जो है शुरू में वो एक समय बोल के तेलुगु अखबार लिया था, ज़बरदस्त, उस ज़माने की बहुत ही मॉडर्न मिशनरी प्रिंटिंग प्रेस की उन्होंने मंगा रखा था जी। अदरवाइज ए वेरी सक्सेसफुल मैन, वेरी हेल्पिंग नेचर। और दिलीप कुमार के ख़ास दोस्त हैं, मशहूर हस्ती हैं, उनके साथ भी इस तरह जो है बाय एंड लार्ज मुलाकातें कम रही, पर वेरी इम्प्रेसिव मुलाकातें रही, वेरी इम्प्रेसिव पर्सनालिटी। और हमारा मीडिया के लिए भी बहुत बड़ा लॉस है खान भाई साहब का चले जाना। और यूएस में ख़ास तौर पर, यूएस के तकरीबन सिटीजन थे, वहीं सेटल हो गए थे। इस तरह जो है खान लतीफ़ खान साहब जो है हैदराबाद की ज़बरदस्त हस्ती रहे। अल्लाह मियाँ उनको जन्नत नसीब करे, उनको मग़फ़िरत अता फरमाए। आदम से मुझे इजाज़त दीजिए। जी शुक्रिया चिश्ती साहब, आप हमारे साथ जुड़े और अपने ख़यालात को हम तक पहुंचाया। तो नाज़रीन, ये थे आज़ाद चिश्ती साहब, जिन्होंने खान लतीफ़ मोहम्मद ख़ान के साथ एक काफ़ी अरसा गुजारा है, तो उन्हीं के बारे में भी ये तमाम तफसीलात हमें बता रहे थे। नाज़रीन, इसी के साथ दें इजाज़त और आप देखते रहिए सिटी इंडिया न्यूज़, हक़ की आवाज़। दोस्तों, अगर आपको हमारी न्यूज़ और एंटरटेनमेंट तमाम प्रोग्राम पसंद आते हैं तो फिर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें, ताकि आप हमारी हर न्यूज़ और हर एंटरटेनमेंट प्रोग्राम से अपडेट रहें। देखते रहिए सिटी इंडिया न्यूज़, हक़ की आवाज़।